आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अल्लाह ताला के जिस सफ़ाती नाम का यहाँ हम्द व सना बयान की जाएगी वो ख़ूबसूरत और प्यारा सा नाम है अल-मोमिनो जल्ले शानहू। अल-मोमिन खौफ की कैफियत से निकालने वाला, गम और दुख से निजात देकर अमन व अमान देने वाला। अमन और ईमान, मोमिन, अमान और एमन, ये सब एक ही कबील के अल्फाज हैं और अपनी अपनी वुसअत में लामहदूद और अमीक हैं। मोमिन की वुसअत इस कदर है कि ये बैक वक्त अमन देने वाला और अमन में आ जाने वाले दोनों मानों में इस्तेमाल होते हैं। लेकिन जब ये लफ्ज़ बारी ताला की सिफत के तौर पर बोला जाता है तो अल मोमिन जल्ले जलालहू कहा जाता है, तब इसके मानी और औसाफ इंसानी सोच से बालातर और हर इस्म के साथ साथ चलते हैं। अल्लाह ताला का कोई भी इस्म हो, रहीम, करीम, रहमान, मालिकुल मुल्क, हादी, खालिक या राज़िक, वो अमन के बगैर नहीं है। और चूँकि अल्लाह ताला ने अपने तमाम औसाफ में से एक कलील सा हिस्सा इंसान को भी बख्शा है, लिहाजा इंसान में भी ये वस्फ मुख्तसर तरीन इख्तियार के साथ मौजूद है। लेकिन अल-मोमिन और मोमिन में फ़र्क है कि अल-मोमिन जल्ले जलालहू खुद अमन का खालिक है, इसे कहीं से अमन लेने की ज़रूरत नहीं है, इसका ये ख़जाना अज़ल से है और अबद तक है। जबकि इंसान अल-मोमिन की अमान में जाकर लम्हा लम्हा उससे अमन तलब करता है और करता रहेगा, और ये इसके बिना इसे कहीं पनाह नहीं, ना कोई और इसे ये पनाह दे सकता है। कोई इंसान किसी इंसान को पनाह या अमान देता भी है तो वक्ती और आर्जी, लेकिन अल-मोमिनो जल्ले जलालहू इंसान को इसकी इब्तदा से इंतहा तक, अव्वलीन सांस से आखिरी सांस तक और आखिरी ठिकानों तक अमान देता है, जिसके बगैर इंसान ही नहीं बल्कि कोई मखलूक भी कुछ नहीं। हर ज़ीरू बेआसरा और बेयारो मददगार है। अगर सिर्फ बनी नो इंसान ही पर गौर किया जाए तो अल्लाह ने आदम को तख्लीक फरमाकर इसे साथी अता किया और फरमाया, फिर हमने आदम से कहा कि तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो और यहाँ फरागत से जो चाहो खाओ, मगर इस दरख्त का रुख ना करना वरना जालिमों में शुमार हो जाओगे। आदम से खता हो गई, मगर अल्लाह ताला ने इन्हें तौबा का तरीका और कलमात सिखाकर माफ़ किया। ये दोबारा से अमान थी, जिसके बाद इन्हें ज़मीन पर उतारा गया। वहाँ इनके रहने सहने का इंतज़ाम के साथ इन्हें हिदायत की वईद भी सुनाई गई और इरशाद हुआ, हमने कहा कि तुम यहाँ से उतर जाओ, फिर जो मेरी तरफ से कोई हिदायत तुम्हारे पास पहुँचे तो जो लोग मेरी हिदायत की पैरवी करेंगे इनके लिए किसी खौफ और रंज का मौका ना होगा। हिदायत की सूरत में ये दुनिया में इसके लिए अमन व अमान की इब्तदा थी। ज़मीन पर इंसान की आबादी बढ़ती, ख़ताएँ और गुनाह भी जन्म लेते गए और अल्लाह ताला इन्हें मुसलसल खौफ और रंज से अमन देता गया। कभी तूफ़ान नूह से अमन दी, कभी नार नमरूद को गुलजार बनाया, कभी याकूब को बेटे की जुदाई के अंदोनाक गम से निकाला, बनु इसराइल को ग़ुलामी की ज़िल्लत से निकाला, बहरे बेकरार में रास्ता दिया और अमन की जगह पहुंचा दिया। भूख से निजात देने के लिए मनो सलवा अता किया, धूप से बचाने के लिए बादलों का साइबान बख्शा और प्यास बुझाने के लिए 12 चश्मे जारी कर दिए। ये किस्से सिर्फ एक कौम के वाक़यात में से चंद हैं। इंसान अगर सिर्फ बनी नो इंसान पर ही अल्लाह ताला के खौफ व गम से निजात देने और अमन अता फरमाने के वाक़यात को शुमार करना चाहे तो नहीं कर सकता। गौर करने से लगता है कि ये अजीब व गरीब मौज़े हैं जो अल्लाह ताला ने अमन के नाम पर इंसान पर ज़ाहिर फरमाए। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने खाना काबा की तामीर के वक्त अपने कमसिन फर्जंद हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ दुआ की, ऐ मेरे रब, इस शहर को अमन का शहर बना दीजिए और मुझे और मेरी औलाद को बुतों की इबादत से बचा। फिर अल्लाह ताला ने किस तरह इस शहर को अमन का शहर बनाया वो दुनिया जानती है। इसी शहर के लोगों को तजारत का ढंग सिखाया और भूख में ग़ज़ा और खौफ में अमन व अमान दिया। इनके बेपनाह खौफ के आलम में अबाबीलों को भेजकर इनकी मदद की।
اسی شہر میں اپنا آخری نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھیجا اور دنیا بھر کو امن کا پیغام دینے والا دین عطا کیا۔ ارشاد فرمایا، کیا یہ لوگ نہیں دیکھتے کہ ہم نے حرم کو امن والا بنایا؟ پھر ہجرت کا دشوار ترین سفر، غار ثور کا قیام اور غزوہ بدر۔ غزوہ بدر مسلمان اور کفار کے درمیان پہلی جنگ تھی۔ بہتر جگہ اور پانی پر قبضہ کرنے کے بعد کفار کو اپنی تعداد اور سامان حرب پر یقین تھا کہ جنگ وہی جیتیں گے۔ ادھر مسلمانوں کے پاس رتیلی زمین، تعداد اور آلات حرب کی کمی اور پانی کی قلت، تفکرات اور خوف کا ہجوم اور ہار کے اندیشے ستا رہے تھے، اور وہ زیر لب دعا کر رہے تھے۔ ایسے میں بارش اور وقتی طور پر غنودگی امن و امان کا پیغام لائی۔ اس کے ساتھ دربار الہی سے ملائک کو ان میں شامل ہو کر جنگ کرنے کا حکم ہوا، تو یہی جنگ یوم الفرقان فرمائی گئی۔ یہی کیفیت جنگ حنین میں پیش آئی۔ پھر اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اس امن کی خوشخبری دیتے ہوئے فرمایا، بے شک اللہ تعالیٰ نے اپنے رسول کو سچا خواب دکھایا، جو مطابق واقعہ ہوا کہ تم لوگ انشاءاللہ مسجد حرام میں امن و امان کے ساتھ ضرور جاؤ گے۔ جب کوئی تم میں سے سر منڈواتا ہوگا اور کوئی بال کترواتا ہوگا تو تمہیں کسی کا اندیشہ نہ ہوگا۔ امن و امان کے ایسے واقعات دنیا کی ابتدا سے محض انبیاء علیہ السلام، مومنین یا بڑی بڑی قوموں میں سے ہی نہیں ظاہر ہوئے، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ روزمرہ صبح و شام عام لوگوں کی زندگی میں بھی پیش آتے ہیں۔ اولین سانس سے آخری سانس تک انسان پر سکون زندگی گزارنے کے لیے اسی امن کا محتاج ہے۔ بارگاہ الہی سے امن نصیب نہ ہو تو دنیا کی کوئی طاقت یا ساری طاقتیں خوف و اندیشوں کی حالت، مصائب یا خطروں میں، بدامنی اور سازشوں، رقابت یا دشمنی میں، چھوٹی یا بڑی مخالفتوں میں پناہ یا امن و امان نہیں دے سکتی۔ غم اور دکھ روزگار کے ہوں یا امراض کے، بھوک کے یا غم و آلام کے، اپنے یا پرائے کے، الغرض کے مصائب و مشکلات ذاتی ہوں یا کائناتی، ان سب سے اللہ تعالیٰ ہی امن عطا فرماتا ہے۔ امن راستوں کے ہوں یا گھروں کے، بازاروں کے ہوں یا عبادت گاہوں کے، اللہ ہی عطا فرماتا ہے۔ اگر اللہ نہ چاہے تو ہماری بدعمالیوں کے سبب ہماری عبادت گاہیں بھی محفوظ نہیں رہ سکتی، کیونکہ حقیقت تو یہ ہے کہ انسان اللہ تعالیٰ کی مہربانیوں سے اپنے اعمال کی بدولت ہی محروم ہوتا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ کسی کو محروم نہیں کرتا۔ اہل سبا کے قصے میں ارشاد ہوتا ہے، اہل سبا کے لیے ان کے وطن میں نشانیاں موجود تھیں، 2 قطاریں باغ کے دائیں اور بائیں تھیں، اپنے رب کا دیا ہوا رزق کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو، رہنے کے لیے عمدہ شہر اور بخشنے والا پروردگار۔ مگر جب انہوں نے سرتابی کی تو ہم نے ان پر بند کا سیلاب چھوڑ دیا، اور ہم نے انہیں 2 یہ باغ کے بدلے 2 باغ دیے جن میں دو چیزیں رہ گئیں، بدمزہ پھل اور جھاڑ دار بیری۔ یہ سزا ہم نے انہیں ان کی ناسپاسی کے سبب دی، اور ایسی سزا ہم ناسپاسوں کو ہی دیا کرتے ہیں۔ الغرض کے المومن جل جلالہ امن عطا فرماتا ہے۔ مومن امن پا کر شکر ادا کرتا ہے تو امن و امان کی عنایت جاری رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ مالک حقیقی اور تمام کائنات کا خالق و مالک اور حکمران ہے، اور ہر چھوٹی سے چھوٹی حکومت یا حاکم کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنی تمام رعایا کو جہاں تک ممکن ہو امن عطا کرے، امن و امان سے رہنے کے انتظامات کرے، انہیں ہر قسم کے خوف اور حزن سے بچانے کی تدابیر کرے، انہیں خطروں سے بچائے، اور اگر کوئی حکومت ایسا نہ کر سکے تو عوام کی نظر میں وہ ایک ناکام حکومت ہے، جن کے حاکم راتوں کو جاگ کر گشت لگاتا اور رعایا کے دکھ جاننا چاہتا ہے، اس کی رعایا چین کی نیند سوتی ہے، اور جن کا حاکم غافل ہوتا ہے وہ رعایا بدامنی کی زندگی گزارتی ہے اور غموں میں مبتلا رہتی ہے۔ اللہ تعالیٰ حاکم اعلیٰ ہے، حاکم حقیقی ہے، اور وہ جب اپنے بندوں کے لیے امن و امان کے انتظامات کرتا ہے تو اس کی مخلوق کی حیات کا کوئی شعبہ باقی نہیں رہتا
جہاں وہ امن کی عملی کیفیت اور خوف و حزن سے محفوظ رکھنے کی تدابیر نہ فرما دے۔ اس کی قوت لامحدود اور اختیارات وسیع ترین ہیں، تو اس کی تدبیر بھی اتنی ہی کامیاب اور بے حد و حساب ہے۔ لیکن اپنی اس دنیا اور عارضی زندگی میں اس نے اپنی تمام تر مخلوقات، جاندار اور بے جان، ظاہر و پوشیدہ، الغرض کے ہر قسم کی تخلیق کو دنیا کے مصائب و آلام اور خوف و حزن سے بچانے کے لیے جس امن و امان کو جاری فرمایا ہے، یہ اس کے امن کا ایک ادنا سا کرشمہ ہے کہ اس کے امن کا کمال جنت میں ہوگا۔ فرمایا، بے شک اللہ سے ڈرنے والے جنت کے باغوں اور چشموں میں ہوں گے، ان سے کہا جائے گا سلامتی اور امن کے ساتھ ان میں داخل ہو جاؤ۔ لیکن یہ دائمی اور ہمیشہ ہمیشہ قائم رہنے والا امن و امان حاصل کرنے کے لیے انسان پر بھی کچھ ذمہ داریاں عائد کی گئی ہیں۔ یہی سب ہدایات دینے کے لیے انبیاء علیہ السلام کو بھیجا گیا، یہی تعلیمات دینے کے لیے کتابیں نازل فرمائی گئیں، اور ان تعلیمات کو مکمل کرنے کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے۔ ان کی پیروی کرنے والوں اور ان تمام تعلیمات پر عمل کرنے والوں کی پہچان المومن جل جلالہ نے خود ہی فرما دی اور فرمایا، جو غیب پر ایمان لاتے ہیں، نماز قائم کرتے ہیں، جو رزق ہم نے انہیں دیا اس میں سے خرچ کرتے ہیں، جو کتاب اے نبی ہم نے تم پر نازل کی ہے اور جو کتابیں تم سے پہلے نازل کی گئیں، ان سب پر ایمان لاتے ہیں اور آخرت پر یقین رکھتے ہیں، اور ایسے ہی لوگ اپنے رب کی طرف سے راہ راست پر ہیں اور وہی فلاح پانے والے ہیں۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔